کسی بھی ریاست یا ملک کے انتظامی امور چلانے کے لیے ایک نظام کی ضرورت ہوتی ہے، اور اس نظام کو آئین کی شکل میں تحریری طور پر تشکیل دیے جانے میں پارلیمان اہم کردار ادا کرتی ہے۔ پاکستان اپنے قیام کے بعد 26 سال تک متفقہ آئین سے محروم رہا۔ 1956 تک پاکستان کے نظام ریاست کو 1935 کے انڈیا ایکٹ کے تحت چلایا جاتا رہا۔ 1956 کا آئین ملک کا پہلا آئین تھا، لیکن یہ عوام کی براہ راست منتخب اسمبلی کا منظور کردہ آئین نہیں تھا۔ جنرل ایوب نے 1958 میں اس آئین کو ختم کر کے مارشل لا نافذ کر دیا۔ انہوں نے 1962 میں قوم کو دوسرا نیا آئین دیا جو صدارتی طرز کا تھا۔ اس آئین کے نتیجے میں 1962 میں عام انتخابات ہوئے جنہیں مشکوک قرار دیا گیا۔ اس آئین پر بھی اکثریت کا اتفاق رائے نہ ہو سکا۔ پیپلز پارٹی کے بانی چیئرمین ذوالفقار علی بھٹو نے ٹوٹے ہوئے پاکستان کا اقتدار سنبھالنے کے بعد قوم کو متفقہ آئین دینے کے لیے کوششیں شروع کیں۔ 1972 میں پہلے ایک عبوری آئین دیا گیا، اور اپریل 1972 سے آئین کی تشکیل کا کام شروع ہوا۔ آئین کی تشکیل میں پیپلز پارٹی کے ساتھ جماعت اسلامی، مسلم لیگ، جمعیت علماء اسلام، جمعیت علماء پاکستان، جمہوری وطن پارٹی، نیشنل ڈیموکریٹک پارٹی سمیت دیگر جماعتیں شامل رہیں۔ آئین کی تیاری میں حزب اختلاف اور حکمران جماعت کے درمیان کئی نکات پر اختلافات بھی رہے، اور بعض ابہام کو دور کرنے کی کوشش کی گئی۔ آخر کار قومی اسمبلی میں شامل تمام جماعتوں کے ساتھ مل کر اختلافات کو کچھ دو کچھ لو کی بنیاد پر دور کرنے کے بعد ذوالفقار علی بھٹو پاکستانی قوم کو 1973 میں ایک متفقہ جمہوری اور فلاحی آئین دینے میں کامیاب ہو گئے، جسے مکمل آئین کی حیثیت حاصل ہوئی، اور اس آئین پر پارلیمان کے اندر تمام منتخب جماعتوں کے رہنماؤں نے دستخط کیے۔ جہاں ایک دستور 25 برس میں نہیں بن سکا، یہاں 2 سال کے اندر 2 دستور، ایک عبوری دستور، وہ بھی میرا بنا ہوا عبوری دستور نہیں تھا، وہ بھی اسمبلی نے، قومی اسمبلی کا بنا ہوا عبوری دستور تھا، عبوری دستور، اس کے بعد مکمل دستور، مکمل دستور، وہ بھی قومی اسمبلی کا بنا ہوا، اور کون سا دستور؟ وہ دستور جو اسلامی، وہ دستور جو وفاقی، وہ دستور جس میں جمہوریت کی حفاظت، جمہوریت کی سلامت، جناب اور میں کیا کروں جمہوریت کے لیے۔ آئین پاکستان میں عام آدمی کے بنیادی حقوق، وفاق پاکستان، صوبوں کے انتظامی امور، وفاق اور صوبوں کے درمیان تعلقات، عدلیہ، اسلامی قوانین سمیت دیگر نکات کو شامل کیا گیا ہے۔ آئین کی خلاف ورزی کرنے والوں کے لیے آرٹیکل 6 میں بغاوت کا مرتکب قرار دیا گیا ہے، جس کی سزا موت بھی ہو سکتی ہے۔ آئین پاکستان کا نفاذ 14 اگست کو ہوا۔ عوام اور خواص سبھی کی یہ رائے ہے کہ آئین کی پاسداری اور اس پر عمل درآمد ملک و قوم کی ترقی اور تحفظ کے لیے ضروری ہے۔ کیمرامین سید محبوب علی کے ساتھ طارق معین صدیقی، جیو نیوز، کراچی۔